मशरिक़ वुस्ता में जंग के खात्मे का मिशन, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार चीन रवाना, चीनी क़यादत से खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल करेंगे। कारोबारी हफ्ते का दूसरा रोज पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी के बाद रिकवरी, एक साथ 3 हदें बहाल। इंडेक्स 2740 पॉइंट से इजाफे के बाद 1,49,106 पॉइंट्स पर ट्रेड। एशियन स्टॉक मार्केट में मंदी की सूरत हाल बरकरार। जनूबी कोरियन स्टॉक मार्केट 2.53% गिर गई। जापानी स्टॉक मार्केट एक माह में 11% की कमी। शंघाई स्टॉक मार्केट में भी कारोबार का मनफी आगाज। ट्रंप ईरान के खिलाफ जंग खत्म करने पर रजामंद, अमरीकी अखबार का बड़ा दावा। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक अमरीकी सदर ने मुशीरों को बता दिया, आबनाए हुर्मुज खुलवाए बगैर तनाज़ा खत्म करना चाहते हैं। आलमी गुजरगाह की बहाली के लिए सफारती दबाव डाला जाएगा। अमेरिका और इसराइल के ईरान पर हमले जारी। सूबा हर्मुज़गान में कार्गो कश्ती को निशाना बना डाला। 8 अफराद शहीद। नजफाबाद, मुबारका, काशान और शहरजा में भी बमबारी। इस्फहान में असलहा डिपो पर 907 किलोग्राम वजनी बम गिराया गया। सदर ट्रंप ने इस्फहान पर बमबारी के बाद धमाकों की फुटेज शेयर कर दी। पासदाराने इनकलाब का भरपूर जवाब। इसराइल और अमरीकी अहदाफ पर मिसाइल दाग दिए। मकबूजा बैतुल मक़दिस में 10 धमाके सुने गए। दुबई के करीब कुवैती ऑयल टैंकर पर ड्रोन हमला। कुवैती हुकाम के मुताबिक ऑयल टैंकर में लगी आग, जहाज को नुकसान पहुंचा, जानी नुकसान नहीं हुआ। शारजा टेलीकॉम कंपनी की इमारत भी टारगेट। दुबई में ड्रोन का मलबा गिरने से 4 अफराद जख्मी। तेहरान में बिजली की सप्लाई बहाल। मशरिकी तेहरान में सब स्टेशन को बमबारी से नुकसान पर ब्लैकआउट हुआ था। जनूबी लिबनान में हिजबुल्लाह के साथ झड़पें, मजीद 4 इसराइली फौजी हलाक, 2 जख्मी। खबर एजेंसी के मुताबिक इसराइली फौज ने हलाकतों की तस्दीक कर दी। वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत सिंध काबीना का इजलास। सखर और रोहड़ी में तरक्याती मंसूबों और सरकारी इदारों को साबका बरसों में तलबा की फीस वापसी के लिए 3 अरब 40 करोड़ रुपए की मंजूरी दे दी। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर लेडी वेलिंगटन अस्पताल में मुबैना वीडियो पर महकमा सेहत का एक्शन। जिम्मेदार सीनियर इंतजामी अफसरान को शोकॉज जारी। 5 डॉक्टर्स के खिलाफ कार्रवाई के लिए खत लिख दिया। Talks are continuing and going well. President Trump issued a 10-day pause to postpone planned strikes on Iranian power plants and energy infrastructure. This remains a truly once-in-a-generation opportunity for the regime to make a good deal with the United States. ईरान के साथ मुज़ाकरात जारी हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप 6 अप्रैल से कबल डील चाहते हैं। तर्जुमान व्हाइट हाउस का दावा। कहा, ईरान ने कुछ तजावीज़ पर इत्तेफाक किया है। 4 से 6 हफ्तों की डेडलाइन बरकरार है। वाज़े किया कि सदर ट्रंप चाहते हैं कि अरब ममालिक जंग के अखराजात में अपना हिस्सा डालें। ईरान के पास अमरीका या इत्तेहादियों को धमकी देने की सलाहियत नहीं। आबनाए हुर्मुज़ पर ईरान की हाकमियत नाकाबिल कबूल। अस्करी कार्रवाइयाँ खत्म होने के बाद इक़दामात किए जाएंगे। अमरीका का ऐलान। वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो कहते हैं, ईरान न्यूक्लियर हथियार हासिल करके दुनिया को धमकाना और ब्लैकमेल करना चाहता है। इसकी इजाजत नहीं दी जाएगी। ईरान सऊदी अरब का एहतराम करता है और उसे ब्रादर मुल्क समझता है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का एक्स पर पैगाम। लिखा, कार्रवाइयाँ सिर्फ दुश्मन जारह क़ुव्वतों के खिलाफ है जो न अरबों का एहतराम करते हैं न ईरानियों का। वाज़े किया, वक्त आ गया है कि खित्ते से अमरीकी अफवाज को निकाल दिया जाए। ईरान ने दुश्मन के फ़ज़ाई कमान निज़ाम को निशाना बनाकर अपनी सलाहियत दिखाई। इसराइल और अमरीका की ईरान पर जारियत जारी। सूबा हर्मुज़गान में कार्गो कश्ती पर हमले में 8 अफराद शहीद। इस्फहान, नजफाबाद, मुबारका, काशान और शहरजा पर भी बमबारी। ईरानी मीडिया के मुताबिक मुख्तलिफ मकामात में धमाकों के बाद धुएं के बादल छा गए। ईरान का जवाबी वार। सेहूनी रियासत पर मिसाइल दाग दिए। शारजा में भी ड्रोन हमला। टेलीकॉम कंपनी की इमारत को निशाना बनाया गया। दुबई में ड्रोन का मलबा गिर जाने से 4 अफराद जख्मी। दुबई साहिल के करीब कुवैती ऑयल टैंकर प्रोजेक्टाइल का हमला। जहाज में आग भड़क उठी। यूके मैरीटाइम एजेंसी के मुताबिक जहाज पर मौजूद तमाम अमला महफूज है। सऊदी अरब का भी 8 बैलिस्टिक मिसाइल गिराने का दावा।
یہ جنگ ہماری نہیں، ہم اس میں نہیں الجھیں گے۔ برطانوی وزیر اعظم کا دو ٹوک اعلان، واضح کیا کہ برطانیہ دفاعی اقدامات جاری رکھے گا اور ابنا ہرمز کھولنے کے لیے اقدامات کرتا رہے گا۔ ہم نے جو کیا وہ دفاعی اقدام تھا۔ برطانیہ کے قومی مفادات اور خطے میں اپنے لوگوں کی حفاظت پر توجہ مرکوز رکھیں گے۔ جنگ کی وجہ سے گھریلو سطح پر پڑنے والے اثرات کے لیے جو کر سکیں گے وہ کریں گے۔ مشرق وسطی میں لگی آگ بجھانے کا مشن، ایوان صدر میں بڑی بیٹھک، خطے کی صورتحال اور ثالثی کی کوششوں پر مشاورت۔ اسحاق ڈار کی ترکی، سعودی عرب اور مصر سے سفارتی روابط پر بریفنگ۔ اسحاق ڈار آج چین کے دورے پر روانہ ہو جائیں گے، چینی قیادت سے خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوگا۔ صوبوں کی مخالفت، حکومت کا ملک میں فوری طور پر سمارٹ لاک ڈاؤن نہ لگانے کا فیصلہ۔ ایوان صدر میں ہونے والے اجلاس میں اتفاق نہ ہو سکا، معاملے پر مزید مشاورت کے لیے وزراء پر مشتمل کمیٹی تشکیل۔ کفایت شاری مہم پر عمل درآمد کے لیے متبادل اقدامات کیے جائیں گے۔ توانائی اور ایندھن کی بچت کے لیے اقدامات پر مکمل عمل درآمد یقینی بنانے کا فیصلہ۔ صوبوں پر 256 ارب کے ریلیف پیکج میں حصہ ڈالنے پر زور۔ صدر کی عام آدمی پر قیمتوں کا بوجھ کم کرنے کی ہدایت۔ فوجی اور سفارتی محاذ پر بدترین شکست کے بعد بھارت کی خفت مٹانے کی کوشش، ایک اور فالس فلیگ آپریشن کی سازش بے نقاب۔ ذرائع کے مطابق بھارتی فوج بے گناہ افراد کو جیلوں سے نکال کر اکٹھا کرنے لگی۔ غلطی سے سرحد پار کرنے والوں کو زبردستی پاکستان کے خلاف استعمال کیا جائے گا۔ ڈرامے میں رنگ بھرنے کے لیے چند بھارتیوں کو بھی گھناؤنی سازش میں استعمال کرنے کا منصوبہ۔ دنیا بھر میں رسوائی سمیٹنے والی را اور پٹا ہوا مورا، جے شنکر گھناؤنے پلان کا ماسٹر مائنڈ۔ مودی سرکار اب تک پلوامہ اور پہلگام واقعات کے شواہد بھی سامنے نہ لا سکی۔ جدہ میں سعودی عرب، قطر اور اردن کی بڑی بیٹھک، ایران کے حملے خطے کے ممالک کے لیے خطرناک قرار دے دی ہے۔ سہ فریقی اجلاس میں سعودی ولی عہد، امیر قطر اور اردن کے بادشاہ کی شرکت۔ علاقائی صورتحال اور خطے میں بڑھتی کشیدگی پر تبادلہ خیال۔ توانائی سپلائی اور بین الاقوامی نقل و حمل کی آزادی کو لاحق خطرات پر بات چیت۔ سعودی ولی عہد سے امیر قطر اور اردن کے شاہ عبداللہ کی الگ الگ ملاقات بھی ہوئی۔ پاکستان کا ثالثی کا کردار جاری، مذاکرات کی کامیابی کے لیے فریقین کو فیصلے کرنا ہوں گے۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر کی گفتگو، رضوان سعید شیخ نے کہا پاکستان کی حالیہ پیشکش نیک نیتی پر مبنی ہے، دیگر علاقائی ممالک بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ واضح کیا کہ پاکستان خطے کے وسیع تر مفاد میں معاملات کو آگے بڑھانے کا خواہاں ہے۔ ایرانی پارلیمانی سیکیورٹی کمیشن کے ابنا ہرمز میں جہازوں پر ٹیکس لگانے کی منظوری۔ ایرانی میڈیا کے مطابق بل کے تحت تیل بردار جہازوں پر ممکنہ فیس $20 لاکھ ہو سکتی ہے۔ ابنا ہرمز سے گزرنے والے جہازوں کو ٹیکس ایرانی ریال میں ادا کرنا ہوں گے۔ ترجمان کے مطابق غیر جانبدار ممالک کے جہاز کو اجازت دی جائے گی۔ یہ ممالک ایران سے رابطے میں تھے۔ ہرمز کی بندش اور قیمتوں میں اضافہ امریکی جارحیت کو قرار دیا گیا۔ مشرق وسطی میں بھڑکتے شعلے، عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں استحکام نہ آ سکا۔ امریکی خام تیل 3.4% بڑھ کر $106 فی بیرل، برینٹ کروڈ $112 فی بیرل ہو گیا۔ اسرائیل کا فلسطینیوں کے خلاف ایک اور ظالمانہ اور غیر قانونی اقدام، صہیونی پارلیمنٹ نے فلسطینیوں کے لیے سزائے موت کی منظوری دے دی۔ قانون کے مطابق جو بھی اسرائیلی شہریوں کو قتل کرے گا اسے 90 دن میں پھانسی دی جائے گی۔ فلسطینی تنظیموں کی شدید مذمت، اسرائیلی سپریم کورٹ میں اپیل دائر۔ مسلم ممالک کی مسجد اقصی میں مسلمانوں کو عبادت سے روکنے کی شدید مذمت، پاکستان، سعودی عرب اور ترکی سمیت 8 ممالک کا مشترکہ بیان جاری۔ واضح کیا کہ اسرائیلی اقدام بین الاقوامی قانون کی صریحاً خلاف ورزی ہے، اقدام عالمی امن کے لیے خطرہ قرار۔ خطے کی صورتحال، مولانا فضل الرحمان کا ایوان کو اعتماد میں لینے اور ان کیمرہ اجلاس بلانے کا مطالبہ۔ مذاکرات کے حوالے سے پاکستان کی میزبانی کو اعزاز قرار دے دیا۔ کہا پاکستان خطے میں مثبت کردار ادا کر رہا ہے، پیچیدہ صورتحال اور فیصلوں سے متعلق پارلیمنٹ کو اعتماد میں لینا چاہیے، اسلامی بلاک بننا چاہیے، مسلم ممالک کو سیاسی، تجارتی، دفاعی معاہدہ کرنا چاہیے۔